السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامد و مصلین اما بعد محترم ناظرین ایمان اللہ رب العالمین کی جانب سے بہت بڑی دولت ہے ایمان دل کو سکون دیتا ہے ایمان سے دل مضبوط ہوتا ہے اور ایک مسلمان جب اپنے اندر ایمان کو بسا لیتا ہے دل میں ایمان کو جگہ دیتا ہے تو دنیاوی پریشانیوں سے گھبراتا نہیں ہے اور دنیاوی نعمتوں کو پا کر کے اتراتا بھی نہیں ہے دنیاوی پریشانیاں آتی ہیں تو ایمان کو سہارا اور ایمان کے سہارے سے دنیاوی پریشانیوں کا مقابلہ کرتا ہے اور جس نے ایمان کے سہارے سے دنیاوی پریشانیوں کا مقابلہ کر لیا یہ پریشانیاں ان کے لیے ہیچ ہو جاتی ہیں اور ایک مومن کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں نوازتا ہے خوب عطا کرتا ہے تو مومن اتراتا نہیں ہے رب کو بھولتا نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے مزید عبادتوں میں مشغول رہتا ہے منہمک رہتا ہے مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہوتا ہے جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی بات کو ایک حدیث میں اس انداز سے فرماتے ہیں حدیث وعن صہیب ابن سنان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شکر فکان خیر اللہ وان اصابته ضراء صبر فکان خیر اللہ رواہ مسلم فی کتاب الزہد مسلم شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت صہیب بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں عجبا لامر المؤمن کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے عجبا لامر المؤمن مومن کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے ان امرہ کلہ لہ خیر مومن دنیا میں جس حال میں بھی ہوتا ہے بھلائی ہی بھلائی ان کی زندگی میں ہوتی ہے خوشی میں ہو مومن کی زندگی میں بھلائی غم میں ہو مومن کی زندگی میں بھلائی یہ صرف مومن کے ساتھ ہی ایسا معاملہ ہوتا ہے وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ یہ نصیب یہ چیز صرف مومن کے حصے میں آتی ہے مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہوتا ہے کیسے ان اصابته سراء شکر فکان خیر اللہ اللہ تبارک و تعالی انہیں دنیا میں خوشیاں عطا فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مومن کو دنیا میں نعمتیں عطا فرماتا ہے مومن کی زندگی میں برکتیں عطا فرماتا ہے مومن کی دنیاوی زندگی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر بناتا ہے اس وقت مومن اتراتا نہیں ہے مومن رب کو بھولتا نہیں ہے شکارا فکانا خیر اللہ اس وقت بھی شکر ادا کرتا ہے کہ پروردگارا تیرا شکر ہے جو کچھ ہے تیرا دیا ہوا ہے میں کچھ بھی نہیں ہوں میں بے بس ہوں میں مجبور ہوں میں لاچار ہوں جو کچھ بھی میرے پاس ہے سب کچھ تیرا ہی ہے تیری توفیق سے جو کچھ ہے سب کچھ تیری توفیق سے ان اصابت سرا شکارا فکانا خیر اللہ آج معاملہ کیا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو دے دیتا ہے محترم ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ بندہ رب کی عبادت کر رہا تھا نمازوں کی پابندی کرنے والا تھا نیکیاں کرنے والا تھا امر بالمعروف فریضہ کا انجام دینے والا تھا اللہ نے انہیں دے دیا اللہ نے انہیں نواز دیا ہاں اب کیا ضرورت ہے اب کیا ضرورت ہے مسجد آنا بند نیکیاں کرنا بند دنیا کے پیچھے لگ جانا دنیا میں منہمک ہو جانا دنیا کے پیچھے بھاگم بھاگ کا معاملہ چلتے رہنا نہیں ایک مومن کو ایسا نہیں ہونا چاہیے اور ایک مومن کا معاملہ ایسا ہوتا ہی نہیں ہے مومن ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہے مومن ہر حال میں بھلائی میں رہتا ہے مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوشیوں سے نوازتا ہے نعمتوں سے نوازتا ہے شکر شکر ادا کرتا ہے اور شکر کا حق کی مفہوم یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی نعمتیں عطا فرمائے تو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اور زیادہ مومن کرے وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءٌ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ ایک مومن کی زندگی میں جب پریشانیاں آتی ہیں ایک مومن کی زندگی میں جب بے چینیاں آتی ہیں ایک مومن کی زندگی میں جب بے اطمینانی آتی ہے ایک مومن جب پریشان ہوتا ہے بے چین ہوتا ہے بے قرار ہوتا ہے گھبراتا نہیں ہے وہ یہ بھی سمجھتا ہے کہ نفع اور نقصان کا مالک اللہ ہے آج اگر ہم پریشان ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں آزما رہا ہے آج ہم مصیبت میں مبتلا ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں آزما رہا ہے یہ کون سکھا رہا ہے ایمان ایمان یہ تعلیم دے رہا ہے ایمان ورنہ کتنے لوگ ہیں جو پریشانی میں ذہنی ٹینشن ہے کسی نے خودکشی کر لیا کسی نے ٹرین کے نیچے آ کر کے اپنی جان دے دی
कोई घर से भाग गया, कोई जहर खा लिया, क्यों? दुनिया के उलझनों में पड़ करके आदमी परेशान हो जाता है, और बड़े बड़े लोग जिनकी प्रॉपर्टियां हो, जिनकी जायदादें, जिनकी जमीनें बहुत ही ज्यादा हैं, कितने ऐसे लोग हैं टेंशन में आने की वजह से वो जान गवा बैठते हैं, हार्ट अटैक का मामला क्यों आता है? दुनियावी उलझनों, दुनियावी परेशानियों में इस कदर आदमी मुब्तला हो जाता है कि हार्ट अटैक का शिकार हो जाता है, उसकी मौत हो जाती है। लेकिन नहीं, मोमिन घबराता नहीं, सब्र करता है कि इसका अज्र मिलेगा इंशाअल्लाह। इन असाबतु जर्रा सबरा, मुसीबत पहुंचती है, बेचैनी पहुंचती है, बेकदारी पहुंचती है, सब्र करता है कि अल्लाह ताला हमें आजमा रहा है, अल्लाह तबारक व ताला ये हालात को बदलने वाला है। खुशी के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने गम लाया, और गम के बाद खुशी के साए आएंगे इंशाअल्लाह। फकान खैर अल्लाह, तो गम के आलम में भी मोमिन की जिंदगी बेहतर वाली जिंदगी होती है, और खुशी के माहौल में भी एक मोमिन की जिंदगी बेहतर वाली जिंदगी होती है। मोमिन का मामला बड़ा अजीब होता है। मोहतरम नाजरीन, दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमें भी ईमान का सबूत देते हुए खुशियों में अल्लाह तबारक व ताला को ज्यादा से ज्यादा याद करने की तौफीक अता फरमा, और गम में मुसीबत में सब्र का दामन मजबूती से थामे हुए अल्लाह तबारक व ताला ही से लौ लगाने की तौफीक अता फरमा। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।